زہر آلود سہی لب پہ تبسم تو سجا، زہر آلود سہی لب پہ تبسم تو سجا، کچھ بچھڑنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں، کچھ بچھڑنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں، زہر آلود سہی لب پہ تبسم تو سجا، کچھ بچھڑنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں، زہر آلود سہی لب پہ تبسم تو سجا، کچھ بچھڑنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں۔